कसम है खाई कि तुझसे नहीं मिलूंगी, मगर मैं क्या करूं मेरा ख्वाबों पे इख्तियार नहीं। अमित के बाद ये चाहता हूं कि अपने बहुत दूर से आई हुई मेहमान, मैंने चौधरी वकार से पूछा था कि ये आपको दस्तियाब कैसे हो गई, तो इन्होंने कहा साहब ये महज इत्तेफाक है और हम लोगों की खुशबख्ती है कि वो हमें दस्तियाब हुई हैं और हम चाहते हैं कि उनका भरपूर फायदा उठाया जाए यहाँ उनकी शायरी के हवाले से, उनकी शख्सियत के हवाले से। जो खातून हिंदुस्तान की जबान उर्दू को अपने मुल्क मिस्र में पढ़ा रही हो और प्रोफेसर के अहदे पर फायज हो, उस औरत का मेयार क्या होगा गुफ्तगू करने का, ये आप मुलाहजा करें। चूंकि मिस्र जो है उसमें अरबी का टच बहुत है गुफ्तगू करने में, तो उनकी गुफ्तगू में एक अरबी का टोन भी दिखाई देगा आपको, उर्दू की लज्जत भी होगी। उर्दू और अरबी का ये कम्बिनेशन आपके सामने पेश कर रहा हूँ। मोहतरमा डॉक्टर वला जमाल साहबा से गुजारिश करता हूँ, प्रोफेसर वला जमाल से, कि वो तशरीफ लाएं और आप हजरात को अपना तारुफ बताते खुद पेश करें, मुझे कुछ कहने की जरूरत ना है। अपनी अपनी तहजीब का भी आपको सबूत देना है और अपने इल्म का भी आपको सबूत देना है। अस्सलाम वालेकुम, मुझे तो बहुत खुशी हो रही है क्योंकि पहली बार आई हूँ यहाँ और बहुत अच्छे समय भी है। पहली बार तो इसी तरह से यानी मैं देख रही हूँ एक मजमा है और दाद दे रहे हैं, तो इंशाल्लाह मुझे भी वो दाद देंगे इंशाल्लाह। ठीक है, जैसे इन्होंने कहा कि मेरी मादरी ज़ुबान तो अरबी है, अरबिक, और उर्दू मेरी इक्तसाबी ज़ुबान है। उर्दू ज़ुबान मैंने सीखी इजिप्ट में, मिस्र में, तो बस शौक़ है मुझे शायरी कहने का, ये कोशिश करती हूँ, तो इंशाल्लाह आपको भी मेरा कलाम अच्छा लगेगा, ये मेरी उम्मीद है। आपका इस्तकबाल है अपने हमारे। बस एक मतला दो तीन शेर से आगाज करती हूँ। करार छीना है जिसने उसे करार नहीं, करार छीना है जिसने उसे करार नहीं, शिकस्त उसको हुई है ये मेरी हार नहीं। अरे वाह, करार छीना है जिसने उसे करार नहीं, शिकस्त उसको हुई है ये मेरे हार नहीं। वाह सुभान अल्लाह। और हर गांव पे नुकसानो नफा देखते हो, हर गांव पे नुकसानो नफा देखते हो, ए मेरे दोस्त ये उल्फत है कारोबार नहीं। हर गांव पे नुकसानो नफा देखते हो, ए मेरे दोस्त ये उल्फत है कारोबार नहीं। बहुत शुक्रिया। और कसम है खाई कि तुझसे नहीं मिलूंगी, मगर कसम है खाई कि तुझसे नहीं मिलूंगी, मगर मैं क्या करूं मेरा ख्वाबों पे इख्तियार नहीं। अरे वाह वाह, कसम है खाई कि तुझसे नहीं मिलूंगी, मगर मैं क्या करूं मेरा ख्वाबों पे इख्तियार नहीं। और ये शेर आपको नौजवान को बहुत पसंद आएगा। जमाना जो कहे कहने दो अपने रिश्ते पर, जमाना जो कहे कहने दो अपने रिश्ते पर, ये कम नहीं है कि हम तुम तो शर्मसार नहीं। अरे वाह वाह वाह, जमाना जो कहे कहने दो अपने रिश्ते पर, ये कम नहीं है कि हम तुम तो शर्मसार नहीं। वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया। एक गजल सुनाती हूँ। जिसके दिल में तरस नहीं होता, जिसके दिल में तरस नहीं होता, इश्क में टस से मस नहीं होता। बहुत शुक्रिया। जिसके दिल में तरस नहीं होता, इश्क में टस से मस नहीं होता, और इश्क होता है बरमला इसमें, इश्क होता है बरमला इसमें, इस कदर
پیش و پس نہیں ہوتا واہ بہت بہت شکریہ بھائی واہ واہ اور اپنا یہ نہیں اپنا اپنا ہو کر بھی یہ نہیں اپنا نہیں ہوتا سماعت فرمائے ایک اچھا شعر ہے میری آنکھوں میں اشک مت ڈھونڈو میری آنکھوں میں اشک مت ڈھونڈو خشک پھولوں میں رس نہیں ہوتا میری آنکھوں میں شکریہ شکریہ بہت بہت شکریہ محبت ہے محبت میری آنکھوں میں اشک مت ڈھونڈو خشک پھولوں میں رس نہیں ہوتا اور آخری شعر یہ ہے کہ میری آنکھوں میں اشک مت ڈھونڈو میری آنکھوں میں اشک مت ڈھونڈو خشک پھولوں میں رس نہیں ہوتا اور سن لیجئے یہ ہوتا ہے اکثر ہم سب کے ساتھ چاہے کتنا بھی ہو سفر لمبا چاہے کتنا بھی ہو سفر لمبا ہم سفر ہم نفس نہیں ہوتا چاہے کتنا بھی ہو سفر لمبا ہم سفر ہم نفس نہیں ہوتا ہاں یار خوش پھولوں میں رس نہیں میری آنکھوں میں اشک مت ڈھونڈو میری آنکھوں میں اشک مت ڈھونڈو خشک پھولوں میں رس نہیں ہوتا کمال ہے کمال ہے ایک مطلع ایک شعر سناتی ہوں نہ کر غرور اگر تو کمال رکھتا ہے نہ کر غرور اگر تو کمال رکھتا ہے کہ ہر روز یہاں پر زوال رکھتا ہے نہ کر غرور اگر تو کمال رکھتا ہے کہ ہر روز یہاں پر زوال رکھتا ہے اور ہر ایک زخم پہ میرے نمک چھڑکتا ہے ہر ایک زخم پہ میرے نمک چھڑکتا ہے وہ دوست میرا بہت ہی خیال رکھتا ہے ہر ایک زخم پہ میرے نمک چھڑکتا ہے وہ دوست میرا بہت ہی خیال رکھتا ہے تو وہاں تو شاعر اور شاعرہ ترنم سے تو وہ سناتے ہیں لیکن میں ہندوستانی ترنم تو مجھے نہیں آتا ہے عربی ترنم ٹھیک ہے تو تحت لفظ تو ٹھیک ہے نا ہاں آج عربی ترنم سے سنا اچھا عربی میں عربی میں اگر کچھ سنو تو سمجھ میں نہیں آئے گا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ایک نظم ہے ایک نظم ہے بس اسی سے تو تھوڑا سا سناتی ہوں اس کا ترجمہ یوں اسی طرح سے ہے کہ میرے دل کی آنکھیں نہیں سوتی ہیں یہ تو ترجمہ ہے تھوڑا سا میں رات بھر جاگتی رہتی ہوں اور تم سوتے رہتے ہو خراتے لیتے ہو میں عشق کرتی ہوں اور تم یعنی بے بروا اسی طرح سے یہ تو ہے اس کا ترجمہ اسی طرح سے ہے اچھا اب بارہ بھی اچھی ہے ویری نائس ترجمہ ان کے پاس ہے ٹھیک ہے سهران ما بتنمشي لنا صحيا ولا نايمة ما بقدرش يبات الليل يبات سهران على رمشي وانا رمشي مدى النوم وهو عيونه
تشبع نوم روح روح يا نوم من عين حبيبي روح. يا حبيبي سمجھ آیا اس میں بس آخری غزل آخری غزل سناتی ہوں پھر خدا حافظ کہتی ہوں کیونکہ پھر اس تو بہت لمبی ہے ہاں وہی کر رہی وہی کر رہی وہی کر رہی یہ تو ہم لوگوں نے ترنم سننے کے لیے آپ سے فرمائش کی چلے تو میں اردو میں تو کوشش کرتی ہوں یہ صرف ایک شعر ہے یا دو شعر ہے مجھے یقین ہے کہ آپ کو یعنی اچھا نہیں لگے گا لیکن ٹھیک ہے آخر کو آب آ ہی گئے میرے خواب میں آخر کو آب آ ہی گئے میرے خواب میں ایک باب اور جڑ گیا دل کی کتاب میں واہ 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 پھر سے کسی کے عشق میں جلنے لگا ہے دل پھر سے کسی کے عشق میں جلنے لگا ہے دل پھر روح مبتلا ہے نئے عذاب میں تو میں پریکٹس کرتی ہوں انشاءاللہ اگلی بار تو اچھی طرح سے انشاءاللہ انشاءاللہ میں بڑھتی ہوں اس کا قصہ سناؤں ٹھیک ہے بس ایک غزل سناتی ہوں پھر خدا حافظ کہتی ہوں سناؤ عشق کا قصہ سناؤ عشق کا قصہ جو تم اجازت دو اجازت چاہیے مجھے سناؤ عشق کا قصہ جو تم اجازت دو کرو میں خود کو ہی رسوا جو تم اجازت دو واہ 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 تمہاری واسطے میں غیر ہوں تو غیر رہوں تمہاری واسطے میں غیر ہوں تو غیر رہوں میں مان لوں تمہیں اپنا جو تم اجازت دو واہ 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 اور تمہاری یادیں پرستی ہیں ابر کی مانند تمہاری یادیں پرستی ہیں ابر کی مانند میں بھیگ جاؤ ذرا سا جو تم اجازت واہ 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 اور میں چین سے نہیں سو سکتی ہوں تمہاری بن میں چین سے نہیں ہو سکتی ہوں تمہاری بن بدل لو اپنا میں کمرہ جو تم اجازت دو واہ بس کافی ہے ایک اور شعر سناتی ہوں ایک مطلع ایک شعر ہے کیونکہ ہندوستان کی تہذیب مجھے بہت اچھی لگتی ہے اور کبھی کبھی تو اپنے قلم میں استعمال کرتی ہوں گنگا جمنا اور اس طرح سے نامکمل سی کہانی میں ملے تھے ہم تم نامکمل سی کہانی میں ملے تھے ہم تم صرف ایک بار جوانی میں ملے تھے ہم تم نامکمل سی کہانی میں ملے تھے ہم تم صرف ایک بار جوانی میں ملے تھے ہم تم کیا تمہیں یاد ہے سنگم کے کنارے ایک دن کیا تمہیں یاد ہے سنگم کے کنارے ایک دن گنگا جمنا کی روانی میں ملے تھے ہم تم بہت اچھا بھائی واہ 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 بھائی ایک ایک ارے مجھے میں تمہارے لیے میں تمہارا ہی کام کرنے کے لیے ایسے نہیں چلا ارے بلا رہا ہوں میں ان کو ارے انہیں کو بلا ارے کمال کیا کمال کیا ہو یار کمال یہ یہ اس قدر بے چین ہو جانے کی کیا ضرورت ہے آپ نے مجھے جس کام کے لیے بٹھایا ہے میں آپ ہی کا کام کرنے کے لیے بیٹھا ہوں یار چلیں میں آپ کو
ایک غزل سناتی ہوں اس کے بعد آپ لوگ مجھے نہیں بلائیں گے ٹھیک ہے ایک غزل سناتی ہوں اس کے بعد تو نہیں بلائیں گے دوبارہ بگڑے بگڑے سے ہیں حالات غزل کیسے لکھوں بگڑے بگڑے سے ہیں حالات غزل کیسے لکھوں خون میں غرق ہے برسات غزل کیسے لکھوں بگڑے بگڑے سے ہیں حالات غزل کیسے لکھوں خون میں غرق ہے برسات غزل کیسے لکھوں دور تک راک ہے شعلے ہیں سلگتے ہوئے گھر دور تک راک ہے شعلے ہیں سلگتے ہوئے گھر جب نہ قابو میں ہوں جذبات غزل کیسے لکھوں جب نہ قابو میں ہوں جذبات غزل کیسے لکھوں اور چیخ اٹھتا ہے قلم دیکھ کے بچوں پہ ستم سن لیجئے یہ تو حالت حاضرہ پر ہے ایک غزل ہے جو پوری دنیا میں ظلم و ستم ہوتا رہتا ہے چیخ اٹھتا ہے قلم دیکھ کے بچوں پہ ستم کانپنے لگتے ہیں یہ ہاتھ غزل کیسے بہت اچھا ہے واہ اور سرخیاں خون میں ہیں ڈوبی ہوئی اخباروں کی سرخیاں خون میں ہیں ڈوبی ہوئی اخباروں کی گھر کی چوکھٹ پہ ہیں صدمات غزل کیسے لکھوں اور سانس سانس لینے نہیں دیتی مجھے بارود کی بو سانس لینے نہیں دیتی مجھے بارود کی بو ذہن پر چہائی ہیں اموات غزل کیسے لکھوں اور روشنی جلتے مکانوں سے ملی ہے اس کو روشنی جلتے مکانوں سے ملی ہے اس کو ہے بہت سہمی ہوئی رات غزل کیسے لکھوں اور آخری شعر یہ کہ دوبارہ برو روشنی جلتے مکانوں سے ملی ہے اس کو روشنی جلتے مکانوں سے ملی ہے اس کو ہے بہت سہمی ہوئی رات غزل کیسے لکھوں آخری شعر یہ کہ فکر کو رونتی رہتی ہے دھماکوں کی صدا فکر کو رونتی رہتی ہے دھماکوں کی صدا منتشر جب ہوں خیالات غزل کیسے لکھوں بہت اچھا ہے سبحان اللہ واہ واہ